الله أكبر الله أكبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارک یہ تھا کہ جب وہ چاند کو دیکھتے تو دعا پڑھا کرتے تھے، اللهم اهله علينا بالامن والايمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله، وفي رواية أخرى دوسري رواية كي الألفاظ هن والتوفيق لما تحبه وترضى، هلال خير ورشد كما في رواية ثالثة. أي الله اس چاند کو امن والا چاند بنا دے، امان والا چاند بنا دے، سلامتی والا چاند بنا دے. کیا مطلب؟ اس پورے مہینے میں امن و امان رہے، تیری طرف سے سلامتی برستی رہے، اسلام کی بلندی اس مہینے میں ہو. والتوفیق لما تحبه وترضى، اور ایسے اعمال کی توفیق عطا فرما اے اللہ جس سے تو راضی ہو جائے. ہلال خیر و رشد، اے اللہ اس چاند کو خیر والا چاند بنا، رشد و ہدایت والا چاند بنا. ایک مسلمان کو چاند دیکھ کر یہ دعا کرنی چاہیے.